आप देख रहे हैं दुनिया भर की खबरें और ये रही आज की हाइलाइट्स। जंग की वजह से इजराइल 1 साल में हो जाएगा तबाह, रिटायर्ड इजरायली मिलिट्री जनरल का बड़ा दावा। इराक के लड़ाकों का ऐलान, अमेरिकी अड्डों पर मचाते रहेंगे कोहराम। इजराइल की हिफाजत में अमेरिकी नेवी मुस्तैद, मिडिल ईस्ट पहुंचा यूएसएस अब्राहम लिंकन। बेल्जियम का पत्थर दिल आया सामने, पनाह मांगने पहुंचे फलस्तीनियों को गिरफ्तार कर वापस भेजा मिस्र। और 17 लाख फलस्तीनियों के पास बस गजा की 10% जमीन। हर रोज होते हैं बेघर, हर रोज छिनता है आशियाना। आजाद बोल इंडिया में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आदिल खान आजाद। आज है 22 अगस्त 2024 और आप देख रहे हैं रात 10 बजे का स्पेशल बुलेटिन दुनिया भर की खबरें। चलिए शुरू करते हैं दुनिया भर की इन खबरों का ये सफर तफसील से। ईरान के एयर डिफेंस की कुव्वत पूरे रीजन की सिक्योरिटी में ईरान की मुकम्मल ताकत को जाहिर करती है। ये बात मैंने नहीं कही है, मैं तो पढ़ रहा हूँ, बल्कि अल मायदीन वेबसाइट की ये खबर है, ये हेडलाइन है जो ये बात कह रही है। दरअसल एक सीनियर ईरानी अफसर के मुताबिक ईरान वेस्ट एशियन रीजन में एयर डिफेंस फोर्सेस के एतबार से एक बहुत ताकतवर मुल्क है। ईरानी फौज की एयर डिफेंस फोर्स के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल अली रजा सबाही फर्द ने कहा है कि ईरान के मुखालफीन या यूं कहें कि ईरान के दुश्मन इस हकीकत से बखूबी वाबस्ता हैं, वाकिफ हैं कि ईरान इंडिपेंडेंट मुल्क है और इसका तमाम जंगी साजो सामान ईरानी पेशेवरों ने ही बनाया है और यही ईरान की सबसे बड़ी ताकत है, क्योंकि ईरान का एयर डिफेंस सिस्टम या एयर डिफेंस फोर्स ऐसी है कि उनके साजो सामान के बारे में सिवाय ईरानियों को के और किसी को जानकारी नहीं है। चलिए बढ़ते आगे। बात इराक की। इराक के लड़ाकों का ऐलान है कि अमेरिकी अड्डों पर वो घमासान मचाते रहेंगे, यानी हमले करते रहेंगे। इराकी हिजबुल्लाह, इराक में भी हिजबुल्लाह है ना, इराकी हिजबुल्लाह ब्रिगेड के सिक्योरिटी ब्यूरो के सरबराह अबू अली अल अस्करी ने ऐलान किया है कि उनका ग्रुप इराक में अमेरिकी फोर्सेस के खिलाफ कार्रवाइयां रोकने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि इन कार्रवाइयों में अब मजीद इजाफा होगा और तेजी देखी जाएगी और अमेरिकी अड्डों को यूं ही निशाना बनाते रहेंगे हम जब तक अमेरिका हमारे मुल्क से बाहर नहीं निकल जाता। एक और खबर का रुख करते हैं। जंग की वजह से इजराइल 1 साल में तबाह हो जाएगा। ये बात एक रिटायर्ड इजरायली मिलिट्री जनरल ने कही है, जिसे लेबनान की वेबसाइट अल मायदीन ने जगह दी है, हेडलाइन बनाया है और मैं आपके सामने लेकर आया हूं। रिटायर्ड इजरायली मेजर जनरल यित्ज़हाक ब्रिक ने वार्निंग दी है कि हमास और हिजबुल्लाह के साथ एक लंबी जंग लड़ना महज 1 साल के अंदर इजराइल के खात्मे का बाइस बन सकता है। मौजूदा काबिज रहनुमाओं को, या यूं कहें कि जो इस वक्त ज़ायनी रहनुमा इजराइल में हैं, तख्त नशी हैं, उनको तेल अवीव के जंगी मकासद के हुसूल में नाकामी पर तनकीद का निशाना भी इसी ब्रिगेडियर ने बनाया, इसी ब्रिगेडियर जनरल ने। द क्रेडल की खबर बताती है कि मेजर जनरल यित्ज़हाक ब्रिक ने गजा में इजराइल के सामने आने वाले कई खतरों की लिस्ट बनाई है। इसमें इजरायली कब्जे वाले इलाकों के अंदर बढ़ते हमले, भारी नुकसान के चलते इजरायली फौज में मैन पावर क्राइसिस यानी फौजियों की कमी, इजराइल और इजरायली प्रोडक्ट्स का दुनिया भर में बढ़ता बायकॉट और उससे चरमराती अर्थव्यवस्था यानी इकनॉमी को बदतर बनाना शामिल है। हथियारों के शिपमेंट पर मुमकिन बैन और अपने ही लोगों के बीच बढ़ती नफरत जैसे नुकसान भी इजराइल की तबाही की वजह बन सकते हैं। ये इन रिटायर्ड बड़े ब्रिगेडियर जनरल के हवाले से कहा गया है, जो कि इजराइल की फौज में बरसों बरस काम करते रहे। इनसे बारीकी से और कौन जान और समझ सकता है इजराइल के अंदर क्या हो रहा है, इजराइल के साथ क्या हो रहा है, इन सब चीज़ों को ये बेहतर समझ सकते हैं। अब कुछ खबरें लाइव ले लेते हैं जिन्हें अभी और डेवलप होना है। आपको 2 रोज पहले बताया था कि गजा से 6 इजरायली हॉस्टेजेस की बॉडीज बरामद हुई हैं। आईडीएफ वो अपनी बॉडीज को लेकर इजराइल चला गया है, लेकिन अब उन जब बॉडीज की ऑटोप्सी हुई तो उसमें ये पता चला कि इन सब की जिस्मों पर गोलियों के निशान हैं और अब ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि हमास के लड़ाकों ने इन्हें गोली मार दी है। ये इजराइल का कहना है, गोली मारकर इन सबको मौत के घाट उतार दिया है। फिलहाल अब देखते हैं कि जो गोलियों के निशान इन 6 बॉडीज पर मिले हैं, इसके बारे में हमास का क्या कहना है। क्या ये गोलियां इजरायली फौजियों की थीं जो अंधाधुंध कहीं भी मच्छर मक्खी कुछ भी देखें, इंसान तो दूर की बात है, वो गोलियां बरसाने लगते हैं, क्या ये गोलियां उनकी थीं? और क्या हमास ने ही
ان لوگوں کو مارا ہے. جیسے ابھی اس کے ایک فوجی نے 2 اسرائیلی قیدیوں پر گولی داغ دی تھی کیونکہ اس کے بچے اسرائیلی بمباری میں مارے گئے تھے. یحییٰ سنوار کے حماس کے چیف بننے کے بعد سے بہت کچھ ہو رہا ہے. میں جو نہیں کہہ رہا ہوں آپ وہ سمجھ رہے ہیں. چلیے بڑھتے ہیں آگے. ایک اور خبر دا ٹائمز آف اسرائیل کے ہی حوالے سے. IDF نے بڑے مشن انجام دیے ہیں ساؤتھ لیبنان میں جو حزب اللہ کے کنٹرول والا علاقہ ہے. ایکسٹینسو اسٹرائکس اگینسٹ حزب اللہ ان 10 ایریاز آف سدرن لیبنان. سدرن لیبنان کے 10 علاقوں میں ایکسٹینسو اسٹرائکس انجام دیے ہیں IDF نے. میں آپ کو کبھی ایک طرف کی خبر نہیں دکھاتا. جو آپ کو کہے کہ اس نے مار دیا, چیتھڑا ادار, یہ کر دیا, وہ کر دیا, وہ پروپیگنڈا ایجنڈا ہے. خبر وہی ہے جو دونوں طرف سے آئے. حزب اللہ بھی لگاتار حملے کر رہا ہے. سینکڑوں راکٹ, مجھے لگتا ہے جہاں تک پچھلے 2 دن میں 115 سے اوپر راکٹ وہ داغ چکا ہے. خیر, اب آتے ہیں بیلجیم کی پتھر دلی کی بات کرتے ہیں. دیکھیے بیلجیم 2 فلسطینی پہنچے کہ انہیں آشیانہ مل جائے, ایک سر چھپانے کی جگہ مل جائے, اور وہ اسائلم سیکرز تھے. ابھی ڈنکی دیکھی ہوگی نا, اسائلم پتہ چل گیا ہوگا کیا ہے. تو وہ یہ کہہ رہے تھے ان کے ملک میں انہیں خطرہ ہے, ان کی جان کو خطرہ ہے, تو ان کے رول کے حساب سے بیلجیم کے انہیں اسائلم دے دینا چاہیے تھا. لیکن ان فلسطینیوں کو انہوں نے اسائلم نہیں دیا اور ایجپٹ بھیج دیا جہاں بھیجا نہیں جانا تھا, کیونکہ ان لوگوں کے پاس ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کی طرف سے آپ یوں سمجھ لیے کہ انہیں جو ہے جو کارڈ ملے ہوئے ہوتے ہیں اس کے حساب سے ان لوگوں کو مصر نہیں بھیجا جا سکتا تھا, اور بیلجیم اتھارٹی نے ان کے ساتھ یہ کانڈ کر دیا. انہیں گریس بھیجا جانا تھا, بجائے اس کے انہیں ایجپٹ بھیج دیا گیا. کیوں بھائی, یہ کوئی جواب نہیں دے پا رہا ہے. تو یہ لوگ رجسٹرڈ تھے گریس میں, انہیں وہاں کہتے ہیں کہ ہمیں جی کھانا نہیں مل رہا تھا, ہمارے خلاف نفرت بہت تھی, ہمیں آسرا نہیں مل رہا تھا, تو ہم گریس سے بیلجیم آ گئے. لیکن بیلجیم میں ہوا یہ کہ انہیں گرفتار کیا گیا, ڈیٹینشن بھیجا گیا. وہاں ان لوگوں نے انٹرویو دے کر بتایا ایک آرگنائزیشن کو, ہمارے ساتھ یہ ہو رہا تھا, ہم یوں آئے, اب یہ ہو رہا ہے, اور یہ ہمیں مصر بھیج دے رہا ہے. اب مصر میں بابا السیسی, اور السیسی ایک جینوسائڈ کنگ کے کہا جا رہا ہے کہ وہ دوست بہت ہے. بتائیے وہاں کیوں بھیج رہے ہیں, وہ تو ویسے ہی اپنی سرحد کے دروازے بند کر چکے ہیں. اسرائیل cramming 1.7 million Palestinians into 10% of Gaza. مڈل ایسٹ مانیٹر کی خبر. ہر روز کبھی ہمیں یہاں مشن چلانا ہے, کبھی ہمیں وہاں مشن چلانا ہے, یہ کہہ کر ایویکویٹ کر دو, یہ کہہ کر پرچے گرائے جاتے ہیں, موبائل پر میسج دیے جاتے ہیں اسرائیلی فورسز کی طرف سے فلسطینیوں کو غزہ میں, اور وہ بیچارے 2-4 دن پہلے جہاں تمبو لگائے تھا وہاں سے اکھاڑ کر. سوچو یار, تمبو لگانا کسی گھر کو بنانے سے زیادہ آپ یوں سمجھیے کہ آسان نہیں ہے, وہ بھی بڑا مشکل ہے, اور وہ بھی جنگ کے دور میں. بار بار اٹھاتے ہیں, اپنی زندگی کا ساز و سامان لاد کے لے جاتے ہیں. اب عالم یہ ہے کہ 1.7 ملین آبادی غزہ کی, لگ بھگ 17 لاکھ لوگ ایسے ہیں جو ہر روز بھٹک رہے ہیں, اور ان کے لیے صرف 10% زمین وہ بچی ہے جسے اسرائیل نے ابھی تک سیف زون کہا ہے. سیف زون کے نام پر غزہ میں صرف 10% زمین ہے. اس 10% زمین پر بہت چھوٹا سا ہے غزہ, پیسے پہلے ہی لوگ گھچ پچ رہتے ہیں, اس 10% میں یہ 17 لاکھ لوگ رہ رہے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں کس لیول کا اس وقت آپریشن چل رہا ہے اسرائیل کی طرف سے, ہر طرف آپریشن, تباہی, جو تباہ ہو گیا اسے اور تباہ کرنا. کچھ لوگ جو عربوں کو گالیاں دیتے ہیں, کچھ لوگ جو ایران کو گالیاں دیتے ہیں, میں ان سب سے کہتا ہوں کہ آپ لوگ لڑو مت. آپ وہی غلطی کر رہے جو انڈین میڈیا کے نیوز اور انڈین نیوز دیکھتے وقت کرتے تھے. قطر کے پرائم منسٹر عرب ہیں, انہیں بھی آپ گالی دیتے ہیں. قطر کے پرائم منسٹر ایران کے دورے پر جا رہے ہیں بہت جلدی. تسنیم ایران کی جو نیوز ایجنسی اس نے رپورٹ کیا. آج 22 اگست کی خبر ہے, میں انہی لوگوں پر ہنس رہا ہوں. تو آج کی باقی سمجھدار لوگوں کی جماعت 90% زیادہ ہے, میں انہیں سمجھانے کی ضرورت نہیں, وہ سب سمجھتے ہیں. انہوں نے یہ جو ہے تسنیم نے بتایا قطر کا پرائم منسٹر جا رہا ہے ایران. کس لیے؟ بائی لیٹرل ریلیشنز کو بڑھانے کے لیے. لین دین, ویپار, پاور, ڈیفینس, اس سب کو یہ بزنس کریں گے. یہ بڑی کنٹریز ہیں, یہ آپ کی طرح تھوڑی نہ ہے, یہ کنچے تھوڑی نہ ہو رہے ہیں. گچو پلا اینڈ پلا کیا کیا بولتے تھے وہ ہمارے پھاٹک پر کھیلتے تھے.
کہ لو پھینک کے مار دیا. جنگ ایسے تھوڑی نہ ہوتی ہے. جنگ میں ہر کسی کا کردار رول. یہ جا رہا ہے, یہ لوگ اپنے تعلقات بہتر کر رہے ہیں. شیعہ ورلڈ, سنی ورلڈ, یہی تو وقت ہے. آپ کو بانٹا جا رہا ہے, ڈیوائڈ اینڈ رول. وہ حملہ نہیں کرے گا, وہ نامرد ہیں. ارے یار چھوڑو یار, بگ پکچر یہ ہے بابا. ٹھیک ہے, سعودی کے فورن منسٹر عراق جا رہے ہیں ٹو بوسٹ ریلیشنز, تعلقاتوں کو وسیع کرنے, مضبوط کرنے. 22 اگست کی خبر ہے, پڑھا کریں. میں جو یہاں کہتا ہوں آپ لوگ بہت بڑا غصہ, کچھ 1-2% ہو جاتے ہیں, میں ان کا احترام کرتا ہوں. پڑھا کریں, جیو پالیٹکس کو الگ سمجھیں, وار کو الگ سمجھیں. فلسطین کا مسئلہ بڑا الگ ہے. آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک چھوٹی سی بات سے سمجھیے گا. پہلی بار خود فلسطین کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں. ابھی تک فلسطین کے لیے دوسرے لوگوں نے جنگ لڑی تھی, دوسرے ممالک کی. یہ جارڈن, یہ مصر, ان لوگوں نے لڑی. کیا ہوا, 5 دن میں آ گئے. 5 ڈے وار, 6 ڈے وار, بس. پہلی بار فلسطین کے لیے لڑ رہے ہیں. 10 مہینے ہو گئے. سمجھ رہے ہیں؟ اسی وجہ سے جو دور ہیں. سب نے اپنا اپنا رول چن لیا ہے. اوپن جیل کہلاتا تھا غزہ. کبھی بیٹھ کر پڑھیے گا, اتنے بڑے ہتھیاروں کے, ساز و سامان کے پیسے کہاں سے آئے, کس نے دیے؟ جبے والوں نے دیے. چھوڑیے. یہ رہا QR کوڈ. آپ ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں اگر ہماری کوششیں پسند آتی ہوں. اور میں آپ کو جو یہ خبر دکھاتا ہوں نا بیلنس, یہ اس لیے کہ اپنی آنکھیں کھولیے, ایسے رہیے. ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی برطانیہ حکومت کے سورج ڈوبنے کے ساتھ ختم نہیں ہوئی ہے, آج بھی ہے, رہے گی تا قیامت تک. بچیے. شکریہ, سلامت رہیے.